يا حسين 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 مولا کی محبت پر سب کھول کے دیکھو مولا کی محبت میں مولا کی محبت میں مولا کی محبت میں مولا کربلا میں اتر گیا کوئی واہ کیا کام کر گیا کوئی کربلا میں اتر گیا کوئی واہ کیا کام کر گیا کوئی پیاسا رہ کر بھی کوئی زندہ ہے پانی پی پی کے مر گیا کوئی میں تو کہتا ہوں خزاں کو کہتا ہے ساون تیری ایسی تیسی خزاں کو کہتا ہے ساون تیری ایسی تیسی حجر کو کہتا ہے درپن تیری ایسی تیسی سخن میں ہے تیرے ظلم یزید کی بدبو تو ہے حسین کا دشمن تیری ایسی کہیے یا حسین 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 مقدر چمکانا ہو وہ کہے یا حسین تم چاہو تو ایک پل میں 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 بدل جائے مقدر یا حسین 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 یا
ابن علی کا سجدہ زمین چوم رہی ہے ابن علی کا سجدہ زمین چوم رہی ہے ابن علی کا سجدہ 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 زمین چوم رہی ہے ابن علی کا سجدہ آپ یا حسین کہہ رہے ہیں کوئی کہہ سکتا ہے آپ سے کہ بھائی یا حسین کہتے ہو فائدہ کیا ہے کہہ سکتا ہے کہ نہیں کہہ سکتا تو جواب دینا جپتا ہوں جپوں گا میں تیرے نام کا مالا جپتا ہوں جپوں گا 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 میں تیرے نام کا مالا دیتا ہے تیرا نام اندھیرے میں اجالا یا حسین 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 چھیڑو نانا کی رو چھیڑو نانا کی رو
छेड़ो ननकीरो छेड़ो ननकीरो छेड़ो ननकीरो छेड़ो ननकीरो मुझे क्या तुमको पता है छेड़ो ननकीरो मुझे क्या तुमको पता है खुद चीख तो देख लो इस दिल में लिखा है या हुसैन آواز دے تو خلد سے کوثر نکل پڑے نہر فرات خیمے کے اندر نکل پڑے وہ امتحان صبر تھا ورنہ حسین انگلی زمین پہ رکھ دے تو زمزم نکل پڑے اور یہ قطع خورشید بھائی اتنی اچھی سیٹنگ ساؤنڈ سروس ہے تو یہ بھی چار مصرے وفا اخلاص کے لالو گوہر منٹو بھائی خدا کے فضل سے ہے باہنر منٹو بھائی ہے ان کے سر پر صدا فیض شاہ تیغ علی ہے جب تو ساؤنڈ کے انجینئر منٹو بھائی ترا ایک بار کہہ لیں یا حسین یا حسین اور زور سے یا حسین ہر ظلم زمانے کم سہتا گرا ہوگا ہر ظلم زمانے کا مسہتا رہوں گا ہر ظلم زمانے کا ہر ظلم زمانے کا ہر ظلم زمانے کا ہر ظلم زمانے کا مسہتا رہوں گا سر کاٹ مٹالو گے تو کہتا ہی رہوں گا یا حسین یا حسین یا حسین محشر میں یزیدوں کا جگر کانپ اٹھے محشر میں یزیدوں کا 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 جگر کانپ اٹھے گا جس وقت ہر ایک سنت سے نعرہ یہ لگے گا یا حسین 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 یا حسین